खबर देंगे सुप्रीम कोर्ट में जजेस तकर्रुरी के हवाले से चीफ जस्टिस की जेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास खत्म हो चुका है। इजलास में चीफ जस्टिस के नामजद करदा 5 नाम जेर गौर आए हैं। जुडिशल कमीशन ने 5 नाम मुस्तरद कर दिए हैं। मजीद जानते हैं, आज न्यूज के नुमाइंदे अदील सरफराज हमारे साथ मौजूद हैं। अदील सरफराज, बताइएगा क्या मुशावरत हुई और कौन कौन से नाम सामने आए, किस तरीके से मुस्तरद किए गए, क्या वजूहात उसकी दी गई? जी बिल्कुल, आज सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जेर सदारत ये इजलास हुआ है जुडिशल कमीशन का, जिस इजलास में 5 ऐसे नाम थे जिनको प्रपोज किया था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने खुद, और उन 5 नामों पर आज गौर भी किया गया है। ताहम अब हतमी तौर पर यह सामने आया है कि 5 जो अरकान है जुडिशल कमीशन के, कुल 9 अरकान होते हैं, जिनमें से 5 ने उन 5 नामों की मुखालफत की है, जबकि 4 ने उनकी हक में अपनी राय दी है। और अब बताया जा रहा है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जब देखा कि 5 लोगों ने मुखालफत की है तो वो उठकर चले गए। ये उन्होंने कोई फैसला इस पर नहीं सुनाया। ताहम अब ये बात तय है कि जो 5 जजेस हैं उनके नामों को जुडिशल कमीशन ने कसरत राय से मुस्तरद कर दिया है। और यहाँ पर ये भी बताते चले कि इन जो 5 लोग हैं जिन्होंने ये राय दी है मुखालफत में, उनमें सबसे पहले जस्टिस काजी फाइज ईसा, जस्टिस सरदार तारिक मसूद, अटॉर्नी जनरल अशतर औसाफ अली, वफाकी वजीर कानून आजम नजीर तारड़ और पाकिस्तान बार कौंसिल के नुमाइंदे अख्तर हुसैन शामिल हैं। इन 5 लोगों ने मुखालफत की है, जबकि 4 ऐसे लोग हैं जिन्होंने हक में वोट दिया है, जिनमें जस्टिस उमर साहब बंदयाल जो कि खुद शामिल हैं, उनके अलावा जस्टिस इजाजुल हसन और जो रिटायर्ड जज है जलाल उस्मानी वो भी शामिल हैं, उन्होंने हक में राय दी है। लेकिन अब ये एक बहुत बड़ा मसला बनेगा, क्योंकि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के नामजद करदा नामों को तारीख में इससे कबल इस तरह नहीं हुआ कि उनके जो नामजद करदा नाम है जुडिशल कमीशन में उनको मुस्तरद किया जाए। इससे कबल हमने देखा था जस्टिस गुलजार के दौर में भी इसी तरह का एक मौका आया था, जब उनको एक मौके पर जब नंबर पूरे न होने के बायस उन्होंने इजलास मौखर कर दिया था, लेकिन उसके कुछ अरसे के बाद उन्होंने दोबारा इजलास बुलाकर अपने नामजद करदा लोगों को सुप्रीम कोर्ट में तैनात कर लिया था, जिनमें एक जस्टिस आयशा मलिक और दूसरे जस्टिस मोहम्मद अली मजहर शामिल थे। इस दफा ऐसा हुआ है कि जजेस जो अरकान है जुडिशल कमीशन के, उन्होंने पहले तो गिनती की है और जो वोटिंग होती है, रेज ऑफ हैंड्स होते हैं, उसके अंदर उन्होंने जब ये वोटिंग की तो मालूम पड़ा कि 5 लोगों ने उन 5 जजेस की मुखालफत में अपनी राय दे दी है। हमने आज सुबह भी ये बताया था नाज़रीन के लिए कि जो इख्तिलाफ राय है वो काफी ज्यादा है, और इसकी एक बुनियादी वजह सीनियरिटी का वो असूल है, जिसको बताया ये जा रहा है इन तमाम लोगों की जानिब से कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अब उसको ज़हन में नहीं रख रहे, क्योंकि सीनियरिटी के असूल की बुनियाद पर ही माजी में भी देखा गया है कि जो सुप्रीम कोर्ट में तैनातियां होती हैं जजेस की, वो सीनियरिटी के असूल, सीनियरिटी के प्रिंसिपल पर होती हैं। लेकिन अब की बात जो नाम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने नामजद किए थे वो जूनियर जजेस के थे, ना कि सीनियर जजेस के, जिसकी मुखालफत में ये तमाम लोग सामने आए। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने एक खत भी भेजा था, स्पेन बैठे हुए हैं वो, उन्होंने एक खत व्हाट्सएप के जरिए यहाँ पर चीफ जस्टिस को भेजा, और उसके बाद अटॉर्नी जनरल ने भी अपनी जो मुखालफत है वो जाहिर की थी। और इसके अलावा जो पाकिस्तान बार कौंसिल है वो गुज़िश्ता कई सालों से जो सीनियरिटी का असूल है उसके हवाले से अपना एहतजाज रिकॉर्ड कर रही है। ये पहले ही नजर आ रहा था कि इस तरह होगा, क्योंकि अब हाल ही में जो फैसला दिया है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने, और उस फैसले या आप कह सकते हैं उस केस में जब बाइकाट किया गया वफाकी हुकूमत की जानिब से, तो कुछ हल्के उस वक्त भी कह रहे थे कि जो जजेस की तकर्री है इस मामले पर अब चीफ जस्टिस को काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, जिसकी शुरुआत आज से हो चुकी है। जी ठीक है, अदील सरफराज हमारे नुमाइंदे इस हवाले से हमें तफसीलात से आगाह कर रहे हैं। हमें ज्वाइन किया है मलिक जावेद साहब ने, कानूनदान हैं, कानूनी माहिर हैं। बहुत शुक्रिया मलिक जावेद साहब, आपने वक्त निकाला आज न्यूज के लिए। कितना बड़ा मसला आप बनते हुए देख रहे हैं इसको? एक गैप एक्सपेक्ट किया जा रहा था जो लास्ट केस आया है और उसका आगाज हम होते हुए देख रहे हैं। 5 ही नाम आज निकाले गए थे, चीफ जस्टिस की जानब से सामने रखे गए थे, 5 में से किसी एक पर भी इत्तेफाक नहीं हो सका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया। एक्चुअली चूंकि ये जो कल हमारी कॉन्फ्रेंस भी हुई थी, सुप्रीम कोर्ट बार ने भी कॉन्फ्रेंस की थी और पाकिस्तान बार काउंसिल ने भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था, और फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से भी इस बात का इजहार किया जा चुका है। ये बहुत जूनियर जजेस थे जिनको ऊपर लाया जा रहा था।
جب دیکھیں کوئی بھی جب جو اس کی بازی میں ہم جتنی مثالیں دیکھ رہے ہیں تو ہمیشہ سینئر ججز کو جو ہے وہ سپریم کورٹ میں لایا جاتا ہے. تو اب یہ کچھ عرصے سے پچھلی 2 3 4 ایلیگیشن جو ہوئی ہیں وہ جونیئر ججز کی تھی، جس کی وجہ سے کافی تحفظات تھے لائرز کمیونٹی کے اندر. ہماری بار کونسل بار بار اس پہ احتجاج کر رہی تھی، کیونکہ جب جونیئر ججز سپرسیڈ کر کے اپنے سینئرز کو اوپر آ جاتے ہیں تو جو نیچے والے جو ججز ہوتے ہیں ان کا بہت زیادہ اس میں نقصان ہوتا ہے. کیونکہ اگر ظاہر ہے سینئر جج اوپر سپریم کورٹ آئیں گے تو نئے ججز کو وہاں چیف جسٹس آف کنسرن پروونس بننے کا موقع ملتا ہے. لیکن جب آپ جونیئر ججز کو اوپر لے آتے ہیں ایک تو ان کا چیف جسٹس بننے کا رائٹ مطلب ویو آف ہو جاتا ہے، اور دوسرا جو جب سینئر جب سپرسیڈ ہو جائے تو پھر اس کے اوپر آنے کے چانس بالکل نہیں ہوتے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ آج جوڈیشل کمیشن نے جو میجورٹی نے بڑی سنجیدگی کا مظاہرہ کیا اور انہوں نے جونیئر ججز کو نظر انداز کر کے ایک بار پھر قانون کے مطابق جو ہے وہ چیف جسٹس صاحب سے کہا ہوگا یقیناً کہ جو سینئر ججز ہیں ان کو لے کر آئیے. اچھا ملک جاوید صاحب، جس طریقے سے آپ نے کہا کہ اجلاس میں چیف جسٹس کے نامزد کردہ 5 نام جو زیر غور آئے ہیں وہ مسترد کر دیے گئے ہیں، تو وہ ٹھیک ہے. یعنی دیکھا جائے جو مسلسل ایک بات ہو رہی ہے کہ سینیورٹی پرنسپل کو اہمیت دی جانی چاہیے، یہاں پر کس حد تک وہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ اور دوسری جانب اس اجلاس کا انعقاد کرنا جس کے حوالے سے مسلسل کہا جا رہا ہے کہ اٹارنی جنرل صاحب بھی موجود نہیں تھے پاکستان میں، دوسری جانب موسٹ سینئر جج جو ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بھی یہاں پر موجود نہیں تھے، اور ان کی جانب سے ایک خط بھی لکھا گیا جس میں انہوں نے تحفظات کا اظہار کیا اس اجلاس کے انعقاد پر. اس کو کس طریقے سے دیکھتے ہیں؟ جی انہوں نے تو یقیناً جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے تو بڑا کھل کے اظہار کیا اور اپنے اظہار کو انہوں نے پبلک بھی کیا. اس خط میں انہوں نے ڈائریکشن دی تھی رجسٹرار کو کہ میرا یہ خط پبلک کیا جائے، اور ان کے میں سمجھتا ہوں کہ کنسرن بالکل جینوئن تھے کہ جب سمر ویکیشنز چل رہی ہیں، گزٹڈ ہالیڈیز ہیں اور سینئر جج صاحب نہیں ہیں تو یقیناً چیف جسٹس صاحب کو جو ہے ان کا ویٹ کر لینا چاہیے تھا. اس میں کوئی اتنا ہری والا میٹر نہیں تھا جس طرح آج ہی ڈیسائیڈ ہوا ہے. تو یہ آفٹر سمر ویکیشن بھی اس کو رکھا جا سکتا ہے. یقیناً ویکینسیز خالی ہیں، بیک لاگ بڑھ رہا ہے، پبلک کا اس میں نقصان ہو رہا ہے. بٹ اگر آپ کو اس کو یہ بھی تو دیکھنا ہوگا کہ جو بھی نیسیسری ممبرز ہیں جوڈیشل کمیشن کے، اب جسٹس فائز صاحب سینئر جج ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے، اس کے بعد انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان بننا ہے تو ظاہر ہے انہوں نے ہی دیگر ممبران کو ساتھ لے کے چلنا ہے. تو میں سمجھتا ہوں ان کی پریزنس بھی ضروری تھی. اٹارنی جنرل صاحب بھی سرجری کے لیے باہر گئے ہوئے ہیں تو وہ بھی شاید ابسینٹ تھے اور ان کی بھی نمائندگی کی گئی ہے. تو یہ ساری چیزیں دیکھنی چاہیے تھی. اور فرسٹ آف آل تو جو ریکمینڈیشنز ہیں وہ یونانیمسلی آنی چاہیے تھی اور سینئر ججز کو لانا چاہیے. جب آپ سینئر جج کو نہیں لاتے اوپر تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ان کی کمپیٹنسی کو ڈاؤٹ فل کر رہے ہیں. اور جب آپ ان کی کمپیٹنسی کو ڈاؤٹ فل کر رہے ہیں تو جن اس وقت پروونسز میں وہ موجود ہیں، جن سیٹوں پہ موجود ہیں، اس سے ان کی وہاں پر جو موجودگی ہے وہ بھی اس سے افیکٹ ہوتی ہے. کیونکہ ہم سمجھنے لگ جاتے ہیں کہ شاید انہیں کام نہیں آتا یا اتنے کمپیٹنٹ نہیں ہے جس کی وجہ سے انہیں اوپر نہیں لے کے جایا جا رہا. تو اس لیے پورا سسٹم جو ہے جونیئر جج کے اوپر آنے سے ایک بار ڈسٹرب ہو جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں سینیورٹی کے پرنسپل کو جو ڈے 1 سے سپریم کورٹ میں ہمیشہ فالو ہوتا آیا ہے اسی کو فالو ہونا چاہیے اور سینئر جج صاحبان کو اوپر آنا چاہیے اور جونیئر جج صاحبان کو ملک جاوید صاحب ایسا کبھی پہلے ہوا ہے؟ کیونکہ اگر ریسنٹ ہسٹری میں تو ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، جیسے آپ ذکر خود بھی کر رہے ہیں کہ ڈے 1 سے یہی پریکٹس ہے. دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ اگر ایسا کبھی پہلے نہیں ہوا ہے اور ہوا ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی بتا دیجیے گا کہ کیا جو بیچ میں سینئر جج صاحبان موجود ہیں ان میں سے کوئی بھی اس قابل نہیں سمجھا گیا کہ ان کا نام ہوتا، اور نام کیوں یونانیمسلی نہیں سامنے لائے گئے؟ اسی لیے یہی تو میں آپ کو جو ہے ناظرین ہمارے دیش میں بتانے کی یہ کوشش کر رہا ہوں کہ یہ زیادتی ہے ان کے ساتھ. ان سینئر ججز وہ یقیناً کمپیٹنٹ ہیں، جو اس وقت سینئر 3 ججز ہیں ہائی کورٹ کے کنسرن صوبوں کے چیف جسٹس ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں، یا دیگر صوبوں کے چیف جسٹس، وہ کنسرن وہ سارے سینئر موسٹ ججز بیٹھے ہوئے ہیں اور انہوں نے ظاہر ہے ایک عرصہ جو ہے ان بینچز میں گزار دیا ہوا ہے. تو ان کا ایکسپیرینس ہمیں یوٹیلائز کرتے ہوئے اوپر لانا چاہیے. یہ بالکل غلط ہے، یہ پہلے کبھی نہیں تھے. پچھلے کوئی 2 4 5 سالوں میں یہ پریکٹس بنی ہے کہ جونیئر ججز کو اوپر لایا جا رہا ہے، ادروائز اس سے پہلے کبھی بھی یہ پریکٹس نہیں تھی. تو آج بھی یہ ان کا ریجیکشن جو ہے یہ ناموں کا، یہ انشاءاللہ آئندہ آنے والے وقتوں میں خوشائن ثابت ہوگا اور سینئر ججز کو یقیناً چیف جسٹس صاحب جو ہے وہ اوپر لے کر آئیں گے
اور جتنا اچھے سینئر ججز اوپر آئیں گے اسی طرح جونیئرز کا کانفیڈنس بھی بڑھے گا. سب نے اپنی باری پہ آنا ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ کوئی جج برا ہے, جج سارے اچھے ہیں, صرف انہیں اپنی سیکوینس اپنی باری پر اپنی سینیورٹی کے مطابق اوپر آنا چاہیے. کبھی بھی جو ہے کسی کو سپر سیڈ کر کے اوپر, اب اگر صوبے کے چیف جسٹس بیٹھے ہیں انہیں اگر آپ جونیئر جج سپر سیڈ کر جائیں گے تو ظاہر ہے ان کے لیے وہاں امبیرسنگ سچویشن بن جاتی ہے اپنی کنسرن ہائی کورٹ میں کہ آپ کے جونیئر جج چلے گئے بٹ آپ اتنے کمپیٹنٹ نہیں تھے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کو جتنا اچھا ہے ڈسکریج کیا جائے اور سینئر ججز کو اوپر آنا چاہیے. جوڈیشری میں انٹرنل میٹرز کے اوپر اس پر ایک بحران بھی آنے کا خدشہ ہے. ماہر قانون ملک جاوید صاحب بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا آج نیوز کے لیے. عدیل سرفراز آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے اس اہم ترین پیش رفت کے حوالے سے, بہت شکریہ آپ کا بھی.